چاہے تمام لوگوں کو غلام مصطفیٰ کو ایک ایک حاضر کرتا ہوں ایسا فرما لیں کہ میں حرکت میں لانے کی کوشش کر رہا ہوں کرسی پہ جتنے بیٹھے ہوئے چیئرمینوں کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ محبت سے کہہ دیں سبحان اللہ وہ سرفراز صاحب ہو چاہے ماسٹر ماسٹر عبدالحق صاحب ہو چاہے حضرت مولانا عبدالحفیظ صاحب ہو عبداللہ بھائی ہو دلشاد بابو ہو چاہے سرفراز صاحب ہو چاہے دیگر حضرات سب سے شریک کرتا ہوں اللہ کرے کہ یہ جو تھوڑی سی دوریاں ہیں آپس میں اللہ تعالیٰ اس دوریوں کو محبت میں بدل دے اللہ تعالیٰ فرمالے میں مسلم تو ہے ہندو پیار کے ہم دونوں ہیں پیاسے اگر سچ کہو تو اس شعر سے دائی کیجئے گا میری آواز میں آواز بلائیے گا کہ میں مسلم ہوں ہندو پیار کے ہم دونوں ہیں پیاسے میں مسلم ہوں Oh,